جس شخص نے 10 بار سورت اخلاص کل ہو اللہ احد کی تلاوت کی، اللہ تعالی جنت میں اس کا محل تعمیر کر دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، کوئی بھی اپنا محبوب کسی کو نہیں دیتا، لیکن قربان جاؤں میرے رب نے اپنا پیارا محبوب ہم گناہگاروں کو عطا فرمایا۔ یا اللہ یا اللہ، موت کی تلخی، قبر کی سختی، حشر کی شرمندگی، جہنم کی گرمی سے ہماری حفاظت فرما۔ آمین۔